पीटीआई मौजूदा हुकूमत को तोड़ते तोड़ते खुद टूट फूट का शिकार होने जा रही है और इतनी बुरी टूट फूट का शिकार होने जा रही है कि जिसकी मिसाल पाकिस्तान पर तहरीक इंसाफ की जो हिस्ट्री थी उसके अंदर कभी नहीं मिली थी। यानी कि आप देखें कि एक वक्त आया था कि जब मुसलसल तौर के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई गई, मुसलसल तौर के ऊपर घरों पर छापे मारे गए, मुसलसल तौर के ऊपर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुंतखब अरकान असम्बली थे उनसे ज़बरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा के उन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ने पर मजबूर किया जाता रहा। मगर अब सिचुएशन जो है वो ये है कि अब इस तरह से ज़बरदस्ती कोई नहीं की जा रही। अब ये नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ो वरना तुम्हारे घरों पर छापे, वरना तुम्हारे बच्चों को उठा लेंगे, ऐसा कोई सीन नहीं है। अब सीन ये है कि इनके आपस के लड़ाई झगड़े वो शुरू हो चुके हैं। यानी अंदाजा लगाइए कि एक दूसरे से अब ये इसलिए लड़े हैं। एक कहता है कि जी शिबली फराज कहता है मुझे ओहदे दो, जो शेर अफजल मरवत है वो कहता है मुझे ओहदे दो, और इनके इन्हीं मामलात के अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो मुकम्मल तौर के ऊपर टूट फूट का शिकार हो चुके हैं। और फिर अब ये भी देख लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट जो है अब वहाँ से भी ऐसी बातें और ऐसी चीज़ें सामने आ रही हैं कि जिन्हें यानी कि मुकम्मल तौर के ऊपर कहा जा सकता है कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में जा रही है। मिसाल के तौर पर जो जस्टिस मुनीब अख्तर हैं उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट का मकसद तहरीक इंसाफ को इंतखाबात से बाहर करना हरगिज़ नहीं था, यानी कि उसके बावजूद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाहर कर दिया गया था। और फिर अब ये देख लीजिए कि इद्दत में निकाह केस जो था इमरान खान और बुशरा बीबी की जो सज़ा की मुअत्तली की थी उनकी अपीलें जो थी वो भी मुस्तरद हो गई। और जो सिचुएशन अब नून पीट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए है वो बड़ी ज़्यादा गंभीर है। लेकिन दूसरी जानिब जो नून लीग है, जो मौजूदा हुकूमत है, वो भी कोई सुख का सांस नहीं ले पा रही है, क्योंकि बिजली की कीमतों के अंदर बड़े पैमाने के ऊपर इजाफा होने के बाद अब देखेंगे जो बिल लोगों के आ रहे हैं तो उसके बाद बहुत सारे इलाकों में मुसलसल जो एहतजाज हैं वो किए जा रहे हैं। लोग जो हैं सड़कों पर निकल रहे हैं और वो कह रहे हैं हम इतने बड़े बड़े बिल किसी सूरत पे नहीं कर सकते, इतने बड़े बड़े बिल जो है हम नहीं दे सकते हैं। तो अब ओवरऑल जितने भी हालात है, चाहे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हों, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हों, वो सारे दगरदू हैं। पाकिस्तान की मईशत जो है वो आप देख रहे हैं पहले ही ठीक नहीं है, और इन सारे मामलात के अंदर, इन सारे हालात के अंदर जो चीज़ें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी मज़ीद ख़राब होती चली जा रही हैं। इनके लिए मज़ीद प्रॉब्लम्स जो हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं। और फिर आप ये भी देख लीजिए कि 9 मई के बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ किया गया वो एक अलग कहानी थी, वो एक अलग चीज़ थी। लेकिन अब जिस तरीके से ये एक दूसरे के सामने आ गए हैं, एक कहता है कि जी मुझे ओहदा दो, दूसरा कहता है नहीं मुझे ओहदा दो, और इनके ओहदों की जो लड़ाई है वो अब इतनी गंभीर हो चुकी है, वो इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है कि अब इनको समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें। कभी किसी को कोई इस्तीफ़ा आ रहा है, कभी किसी को कोई इस्तीफ़ा आ रहा है। एक जानिब जो है वो शिबली फराज जो है वो कहते हैं जी मैं मुसलसल कोशिश कर रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आगे लेकर चल सकूँ, मगर जो दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं यानी कि शेर अफजल मरवत है वो कहता है जी इसके बस की बात नहीं है, इसको सिर्फ अपने ओहदे अजीज़ है। और ये चीज़ें जो है नाज़रीन करामी ये देख लीजिएगा कि आने वाले वक्त के अंदर बड़ी ज़्यादा ख़राब हो जाएंगी ये चीज़ें। अब इस हवाले से जो खबर सामने आई है, यानी कि पहले मैंने आपको कल की वीडियो के अंदर बताया था कि 21 जो अरकान असम्बली थे उन्होंने तो बाकायदा तौर के ऊपर उन्होंने कहा कि जी हम तो बिल्कुल अपना एक अलहदा ग्रुप बनाएंगे और अलहदा ग्रुप बनाकर उसके जितने भी यानी कि तौर तरीके जिस तरह से भी हमने चलना है उसको लेकर चलेंगे। मगर अब जो सिचुएशन सामने आई है वो बड़ी गंभीर है। अब ये खबर जो सामने आई है इसके ऊपर मैं आपको बता दूं जी उमर अयूब के इस्तीफे पर शेर अफजल मरवत का रद्द अमल। अब उमर अयूब ने भी जो इस्तीफा है वो इसलिए दिया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो ये बंदर बांट है इसको खत्म किया जाए, वरना ये बंदर बांट चलती रहेगी तो हमारे इस्तीफे आते रहेंगे। अब उमर अयूब ने जो इस्तीफा दिया है तो उसके ऊपर शेर अफजल मरवत ने कहा है जी कि शेर अफजल मरवत का कहना था जी सेनेटर शिबली फराज से भी ओहदों से इस्तीफे देने का मुतालबा कर दिया। यानी कि जो शेर अफजल मरवत है उसने भी कहा कि मैं उमर अयूब खान की तरफ से सेक्रेटरी जनरल का ओहदा छोड़ने के दानिशमंदाना फैसले का खैर मकदम करता हूँ। पार्टी के अहम ओहदों पर फाइज चंद दीगर अफराद को भी इनकी पैरवी करनी चाहिए। इसकी वजह यह है कि पार्टी एक भी काम पूरा करने में नाकाम रही। खान जेल में है और मैंडेट की बाजियाबी अभी दूर है। हमारी खवातीन और रहनुमा जेलों में बंद हैं और हम आवाम को एक अजीम तहरीक के लिए मुतहर्रिक करने में नाकाम रहे। बल्ले के निशान, मखसूस नशिस्तों, ज़िमनी इंतखाबात और पार्टी की तंजीम नौ का नुकसान ऐसी चंद मिसालें हैं जहां पार्टी की आदत बुरी तरह नाकाम रही। पार्टी की कोर कमेटी और सियासी कमेटियां फेवरेट पर मुश्तमिल होती हैं और फैसले मेरिट पर नहीं होते। मैं शिबली फराज से पार्टी ऑफिस और सेनेट में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ दोनों से इस्तीफे का मुतालबा करता हूँ। शिबली फराज के इस्तीफे से ही पार्टी कब्जा माफिया के चुंगल से आज़ाद होगी। अगर पार्टी कारकुन मुझे मैदान में चाहते हैं तो मेरे मुतालबे के हक में आवाज़ बुलंद करें। अगर शिबली को हटाया गया तो मैं वादा करता हूं कि पार्टी वक्त की ज़रूरियात के मुताबिक उठेगी। अगर हम माजी की तरह नाकिस लोगों पर खामोशी अख्तियार करते रहे तो फतह नज़र नहीं आएगी। ये बातें नाज़रीन ग्राम की जा रही हैं। और उमर अयूब जो हैं उन्होंने बाकायदा तौर के ऊपर जो इस्तीफ़ा दिया उस हवाले से खबर सामने आई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब
اپنے عہدے سے مستعفی ہو گئے اور انہوں نے باقاعدہ طور کے اوپر جو استعفیٰ تھا وہ اب بھیج بھی دیا، یعنی کہ جو مرکزی قیادت ہے اس کو استعفیٰ بھیج دیا کہ جی میں نہیں اب مزید چل سکتا، اور اس کے جانے سے فائدہ ہی ہوگا پاکستان تحریک انصاف کو، نقصان نہیں ہوگا. کیونکہ ناظرین گرامی اب دیکھیں پچھلے جتنے بھی 2-2.5 سال ہو گئے ہیں ان لوگوں کو مسلسل جدوجہد کرتے ہوئے، اور یہ بات سچ ہے کہ یہ کہیں پر بھی کامیابی حاصل نہیں کر پائے ہیں، چاہے وہ عمران خان کی رہائی ہو، چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو دوبارہ سے جوڑنا ہو، چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے حقوق کے لیے آواز بلند کرنی ہو، یا چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان تھے ان کو جوڑنا ہو، ان کو ملا کر کوئی اتحاد کرنا ہو، کوئی احتجاج کرنا ہو، کوئی ریلی نکالنی ہو. دیکھیں ابھی تک یہ کوئی جلسہ، کوئی ریلی جلوس نہیں کر سکے، حالانکہ ان کے اوپر اب تو کوئی پابندی نہیں ہے، حالانکہ اب تو ان کے گھروں کے اوپر سے چھاپے مارے جا رہے تھے، اب تو وہ سلسلہ بھی بند ہو چکا ہے، اب تو ان کو کوئی تنگ بھی نہیں کرتا. مگر اس کے باوجود اگر یہ اب اس طرح سے نہیں کر سک رہے ہیں یا آپ سروائیو نہیں کر سک رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی ان کو استعفیٰ دینا چاہیے، اور جب تک یہ استعفیٰ نہیں دیں گے معاملات اس وقت تک ٹھیک نہیں ہو سکتے ہیں. تو یہ تمام تر جو چیزیں ہیں یہ آنے والے وقت کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے لیے شاید یہ ابھی یعنی کہ ایسا کہا جا رہا ہے کہ جی یہ بڑا نقصان ہوگا اور اس سے وہ جو معاملات ہیں وہ مزید خراب ہو جائیں گے پاکستان تحریک انصاف کے. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ چیزیں مزید اسی طرح بہتر، جیسے یعنی کہ 9 مئی کے بعد آپ دیکھیں کہ جیسے وہ لوگ کہ بہت سارے لوگ ایسے تھے کہ جنہوں نے مجبوری کے اندر یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے تو انہوں نے مجبوری کے اندر تحریک انصاف کو بھی چھوڑا اور سیاست کو بھی چھوڑ دیا. لیکن بہت سارے لوگ ایسے تھے، اب دیکھیں فیصل وابڈا جو تھا ایجنٹ تھا، کتنا عرصہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر گھسا رہا، عمران خان کے قریب رہا، عمران خان سے سارے راز اگلواتا رہا، مگر فائنلی کیا ہوا کہ وہ بھی اینڈ ٹائم کے اوپر آ کے اپنا جو اس کا حقیقی چہرہ تھا وہ دکھا گیا. اور اس کے بعد وہ اب دیکھ لیجئے کہ پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں جو بات کرتا ہے وہ 100% سچ نکلتی ہے، اور وہ اس لیے کرتا ہے کیونکہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے ہر چیز سے واقف ہو گیا. اس کو پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کس طریقے سے چل رہی ہے، اس کو پتہ ہے پاکستان تحریک انصاف کو کس طریقے سے توڑا جانا ہے، اس کو پتہ ہے پاکستان تحریک انصاف کو توڑنے کے لیے کیا کچھ کیا جانا ہے. تو یہ جو سارے معاملات ہیں، پھر آپ دیکھیں کہ وہاں سے بشرا بی بی اور عمران خان کی جو عدت کیس کے اندر سزا معطلی کی درخواست تھی اس کو معطل کر دیا، اس کو ختم کر دیا گیا، یعنی کہ وہ ایکسیپٹ نہیں کی گئی، مسترد کر دی گئی. یہ بھی بہت بڑا جھٹکا تھا. اب اس کے اوپر بھی پاکستان تحریک انصاف کے جو وکلا ہیں ان کی کھل کر ناکامی سامنے آئی. تو یہ تمام تر جو معاملات ہیں ان معاملات کو پاکستان تحریک انصاف کو بڑی سنجیدگی سے دیکھنا ہوگا، بڑی سنجیدگی سے سوچنا ہوگا کہ ہم کہاں جائیں، ہم کس طریقے سے اپنے آپ کو آگے لے کر چلیں. اور اب تو بڑے بڑے تجزیہ نگار اور بڑے بڑے صحافی جو ہیں وہ بھی باقاعدہ طور کے اوپر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ان کے ہاتھ سے جو گیم ہے وہ نکلتی نظر آ رہی ہے، اب ان کے ہاتھ میں یا ان کے بس میں جو چیزیں ہیں وہ اس طریقے سے نہیں رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے جس طرح سے ماضی میں وہ کرتی تھی. اور پھر آپ یہ بھی دیکھ لیجیے ناظرین گرامی کہ جو چیزیں بہتر ہونا چاہیے تھیں وہ مزید خراب ہو رہی ہیں. پابندیاں اور سختیاں، جیلیں، قیدیں جو ہیں، گرفتاریاں، یہ آہستہ آہستہ کم ہوئی ہیں. تو حق بنتا تھا کہ ان کے جتنے بھی رہنما تھے وہ پاکستان تحریک انصاف کو مزید مضبوط کرتے، وہ ان کو آپس میں جوڑ لیتے، وہ ایک دوسرے کے ساتھ کانٹیکٹ کرتے. ابھی بھی آپ دیکھ لیجئے کہ ایسا کچھ نہیں ہو رہا. الٹا عہدوں کے اوپر جو بندر بانٹ ہے اس کے خلاف جو پریس کانفرنسز ہیں وہ کی جا رہی ہیں، اس کے خلاف جو بات چیزیں ہیں وہ کی جا رہی ہیں. اور یہ چیزیں چلتی رہیں گی جب تک عمران خان جیل میں ہے، یہ چیزیں چلتی رہیں گی. لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے بس وہ تتر بتر ہو گئی، وہ ختم ہو گئی، وہ ٹوٹ گئی. اب ایسا نہیں ہے، اب ایسا ہوگا نہیں. کیونکہ دیکھیے جب بدترین کا کریک ڈاؤن کیا گیا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، لوگوں کے گھروں کے اوپر چھاپے مارے گئے، بوڑھے بزرگ، اب دیکھیے کیسے بڑے بڑے جو لوگ تھے، بزرگ لوگ جو تھے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا رہا. تو جب اس وقت پارٹی نہیں ٹوٹی، ان کے کاروبار بند کر دیے گئے، ان کے بچوں کو سکولوں سے نکال دیا جاتا رہا، اس وقت پارٹی نہیں ٹوٹی. ان کے اوپر میڈیا پہ آنے پہ پابندی لگا دی گئی. عمران خان کے اوپر دیکھیے کتنی پابندی لگی کہ جی اس کا نام نہیں دکھانا، اس کی شکل نہیں دکھانی، اس کی آواز نہیں دکھانی، اس کا خطاب نہیں دکھانا، اس کا بیان نہیں چلانا میڈیا کے اوپر. یہ سب کیا جاتا رہا اور یہ سب ماضی کے اندر اور بھی سیاستدانوں کے ساتھ کیا جاتا رہا ہے. لیکن کسی کی بھی سیاسی پارٹی ختم نہیں ہوئی، کیونکہ سیاسی پارٹیاں ختم نہیں ہوتی ہیں بلکہ ان کو کمزور کیا جا سکتا ہے اور ود دی پیسیج آف ٹائم وہ مضبوط بھی ہو جاتی ہے. پیپلز پارٹی کو دیکھیں، ایک زمانہ تھا پورے پنجاب کے اندر، کیا پورے پاکستان کے اندر ان کا نام تھا، آج صرف سندھ تک محدود ہو کے رہ گئے ہیں. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ آنے والے وقت کے اندر بڑی گمبھیر ہو رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لیے. لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ اداس ہو جائیں، مایوس ہو جائیں اور پریشان ہو کے بیٹھ جائیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کس طریقے سے اختلافات سامنے آ رہے ہیں. یہ چیزیں جو ہوتی ہیں سیاسی پارٹیوں کے اندر چلتی ہیں. آخر ایک ایسی سیاسی پارٹی کے جس کے اندر لاکھوں نہیں کروڑوں لوگ ہیں، جس کے بڑے بڑے رہنما موجود ہیں، وہ اگر آپس کے اندر اختلافات کا شکار ہو رہے ہیں، وہ اگر ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑ رہے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ان کی جو باتیں ہیں وہ ایڈجسٹ نہیں ہو رہی ہیں، اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ پارٹی ختم ہو گئی، پارٹی ٹوٹ گئی. بلکہ یہ زیادہ بہتر ہے، یہ زیادہ چیزیں اس طرح سے لوگ سامنے آئیں گے تو ہی پتہ چل سکے گا کہ کون پارٹی کے لیے کتنا مخلص ہے اور کون پارٹی کے ساتھ کتنی دو نمبری کر. اب دیکھنا جو ہے کہ عمران خان جیل سے کون سا ایسا فیصلہ کرتے ہیں کہ جس فیصلے کے سامنے آنے کے بعد یہ جو معاملات ہیں جو خراب ہو رہے ہیں، جو گمبھیر ہو رہے ہیں، ان معاملات کو پھر ٹھیک کیا جا سکے، ان معاملات کو پھر بہتر کیا جا سکے.